علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ منافق کی تین نشانیاں، اذا حدث کذب، جب کوئی بیان کرتا ہے نا بات تو جھوٹ بولتا ہے. یہ دو جھوٹ میں نے آپ کو سری دکھائے بتائے ان لوگوں کی. ہم کہتے ہیں کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ام المومنین، جو آدمیوں نے کافر اور مرتاد کہتا ہے وہ آدمی خود بہت بڑا کافر اور مرتاد ہے. اور کسی اہل حدیث عالم نے، نہ تو ابو القاسم بنارسی رحمۃ اللہ علیہ نے، اللہ اس کی قبر کو نور سے بھر دے، نہ کسی اہل حدیث عالم نے، نہ کسی اہل حدیث طالب علم نے، نہ کسی اہل حدیث جاہل نے یہ بات کی. کچھ تو اللہ کا خوف ہونا چاہیے، اور لوگوں کو اہل حدیث کے بارے میں غلط اطلاعات دینے والوں، گمراہ کرنے والوں لوگوں کو کیا یہ بھی سوچ رکھا ہے کہ ہم ایک دن اللہ کے سامنے پیش ہوں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنے تمام جو اعمال ہیں، جو بھی زبان سے الفاظ نکلے ہیں، ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ کو حساب دینا پڑے گا. یہ بات بھی کبھی سوچی ہے؟ اگر کوئی آدمی یہ بات سوچ لے نا، تو وہ پھر مسلمانوں پر کبھی بھی یا کافروں پر بھی کبھی بھی جھوٹ نہیں بولے گا، کبھی بھی تومتے نہیں لگائے گا. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ کہف میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وعرضوا علی ربک صفا، یہ سارے لوگ اپنے رب کے سامنے صف در صف پیش ہوں گے، صفوں صفوں اور گروہ گروہ کی شکل میں لائے جائیں گے. لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ، اب تم ہمارے پاس آ گئے ہو جس طرح ہم نے تمہیں پہلے پیدا کیا تھا. جس طرح تم پیدا ہوئے تھے نا بچپن میں، تو تم ننگے تھے، تمہارے ساتھ تمہاری کوئی طاقت نہیں تھی، اب تم اس طرح آ گئے میرے سامنے. اللہ فرمائے گا بلزام تم، بلکہ تم یہ سمجھتے تھے اللہ نجعل لکم موعدہ، کہ ہم تمہارے لیے کوئی وعدہ ہم نہیں بنانے والے، یعنی وعدہ پورا کرنے والے ہم نہیں ہیں. تم یہ سمجھتے تھے کوئی قیامت نہیں ہوگی، کوئی جنت نہیں، کوئی جہنم نہیں، کوئی قبر نہیں. اچھا، اب جھوٹ بولنے والوں، ظلم کرنے والے آ گئے. اللہ فرماتا ہے وزی الکتاب، کتاب رکھ دی جائے گی، نامہ اعمال دے دیا جائے گا، ہر آدمی کے ہاتھ میں نامہ اعمال، کسی کے دائیں میں، کسی کے بائیں میں. فتر المجرمین مشفقین مما فیہ، اللہ فرماتا ہے پاس تو دیکھے گا ان مجرموں کو، ظالموں کو، کافروں کو، جھوٹوں کو، ڈرے ہوئے ہوں گے جو کہ اس میں ہے. وہ اسے دیکھیں گے اور خوف سے کانپ رہے ہوں گے، ڈرے ہوئے. ویقولون، اور کہیں گے یا ویلتنا، ہائے ہماری تباہی، ہائے ہماری ہلاکت، ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاہا، یہ کیسی کتاب ہے، یہ کیسا نام اعمال ہے کہ اس نے نہ کوئی میری چھوٹی بات چھوڑ رکھی ہے نہ بڑی بات، ساری چیزیں اس میں لکھی ہوئی. میری زبان سے جو نکلتا تھا، میرے پاؤں جو کرتے تھے، میرے ہاتھ جو کرتے تھے، میرا جسم جو کرتا تھا، وہ چھوٹی باتیں تھیں یا بڑی باتیں، سب کچھ لکھا ہوا، سب کچھ درج اس رجسٹر میں. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، اللہ فرماتا ہے یہ اعمال جو کرتے تھے وہ اپنے سامنے پائیں گے. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور تیرا رب کسی پر ظلم نہیں کرتا. تو ہم کہیں گے قیامت کے دن، اللہ یہ لوگ، یہ دیوبندی حضرات، یہ بریلوی حضرات، یہ شیعہ حضرات، یہ فلاں، یہ لوگوں کو اہل حدیث کے بارے میں گمراہ کرتے تھے، جھوٹ بولتے تھے، دھوکے دیتے تھے، اپنی طرف سے باتیں گھڑ کر وہ لگا دیتے. تو ہم یہی کہتے ہیں کہ جتنے یہ اہل حدیث کے مخالف ہیں نا، کہ چلو دنیا میں جو کرتے ہو کر لو، ہم تمہیں بخشیں گے نہیں، اللہ کے سامنے تو ایک دن ضرور پیش ہونا ہے انشاءاللہ. اس دن ہم تمہارا گریبان پکڑیں گے، کہیں گے کہ اللہ یہ خلق خدا کو یہ گمراہ، یہ کہتے تھے یہ اہل حدیث اماموں کو گالیاں دیتے، یہ کہتے ہیں یہ صحابہ کو بدعتی کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں یہ صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، یہ کہتے ہیں یہ چھوٹے رافضی ہیں، یہ کہتے ہیں کہ یہ فلاں ہیں، یہ نہیں مانتے، یہ منکر حدیث ہیں، یہ اہل خبیث ہیں بہت. تو ہم اللہ کے دربار میں تمہارے اوپر مقدمہ کریں گے. پھر سوچ لو ادھر چھڑانے والا کوئی،